بینک آف خیبر نے اپنے ہی وزیر خزانہ مظفر سید کے خلاف الزامات کی بوچھار کر دی۔ بینک نے باقاعدہ طور پر اخبارات میں اشتہار دے کر وزیر خزانہ کو کارپوریٹ گورننس رول سے بے خبر قرار دیا۔ بینک نے وزیر خزانہ پر بھرتیاں کرنے اور بینک کے فنڈز کو جلسوں اور تقریبات پر خرچ کرنے کا بھی الزام لگایا۔ جماعت اسلامی نے اپنے وزیر پر لگائے گئے الزامات کا نوٹس لیا اور امیر جماعت اسلامی کے مطابق ایم ڈی کو بینک میں اسلامائزیشن ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ ایم ڈی صاحب نے اس کو اپنا کارنامہ بیان کیا ہے کہ میں نے 450 نئے ملازمین کو بھرتی کیا ہے۔ تو نئے ملازمین تو آپ نے خود بھرتی کیے ہیں، اور اس کے حوالے سے اگر کوئی ایرریگولیریٹی ہوئی ہے تو وہ تو آپ کی ذمہ داری ہے۔ وزیر خزانہ نے اپنے اوپر لگائے گئے الزامات کا دفاع کیا۔ ڈرامہ بازی سے کام نہیں چلے گا، انشاءاللہ اس کی بھی تحقیقات کریں گے، 450 لوگوں کا بھی حکومت خود ہی نوٹس لیں گے، اور انہوں نے حکومت کے خلاف، منسٹر کے خلاف یا موجودہ حکومت کے خلاف سرکاری اخراجات میں جو اشتہار دیا ہے اس کا بھی حساب دیں گے۔ وزیر اعلیٰ پرویز خٹک نے نوٹس لیتے ہوئے بینک انتظامیہ کے الزامات کو اختیارات سے تجاوز قرار دیا اور اس سلسلے میں انکوائری کا حکم دے دیا ہے۔ وزیر اعلیٰ کے بقول مظفر سید ایک ایماندار وزیر ہیں۔ کیمرہ مین اشفاق حسین کے ساتھ عرفان مساز، 92 نیوز، پشاور۔